Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Abid Raja Channel ki taraf se aaj main apne doston ko Rasulullah sallallahu alaihi ve alihi ve sallam ka ek farman sunaunga. Pyare Rasulullah sallallahu alaihi ve alihi ve sallam ne farmaya, kaash kal shab tum mujhe dekhte. Ek din Sayyidna Abu Musa Ashari se Rasulullah sallallahu alaihi ve alihi ve sallam ne farmaya, kya hi khoob hota کہ تم مجھے گزشتہ رات دیکھتے. میں بڑی ہی چاہت سے تمہاری قرآت سن رہا تھا. تمہیں آل داؤد کی دلنشین آوازوں میں سے ایک حسین آواز دی گئی ہے. صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ حضرت سیدنا ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تلاوت فرما رہے تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں سن رہے تھے, اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں بڑی ہی چاہت سے آپ کی تلاوت سن رہا تھا. آپ کی آواز بہت ہی پیاری ہے. آپ کو آل داؤد کی دلنشین آوازوں میں سے ایک حسین آواز دی گئی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی قرآن پاک سمجھ کر پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.